بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم رابع نام کا معنی، لکی نمبر، لکی پتھر اور مزید معلومات کے بارے میں جانیں گے، جن کا جاننا ہر کسی کے لیے بہت ضروری ہے. اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں. رابع، رابع کے معنی ہے چوتھا نمبر، یعنی یہ عربی کی گنتی کا نام ہے، یعنی جس کا مطلب ہے چار. اس کے اعداد 278 ہیں. قمری اعداد علم الاعداد والے لوگوں کے لیے شامل کیے گئے ہیں. لڑکیوں کا نام ہے، عربی زبان کا ہے، اور یہ عربی کی گنتی سے نکلا ہوا ہے. مذہب اس کا اسلام ہے. رابع کا لکی نمبر 8 ہے. رابع کے لیے موافق دن بدھ، جمعہ اور ہفتہ ہے. موافق رنگ نیلا، پیلا اور سفید ہے. موافق پتھر ہیرا. موافق داتیں چاندی اور تانبا. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، دوسروں تک ان معلومات کو پہنچائیں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ حاصل کر سکیں. جزاک اللہ.